بسم الله الرحمن الرحيم، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوستو ایک بس اخبار کھانی چاہیے، ڈبل منزل ہے۔ بس جی ڈبل منزل، اتنے بھی سواریاں بن گئیں تو تھلے بھی، پیچھے دو ٹائر لگ گئے، اس اگے ایک ٹائر لگا اس۔ ہوں اس بس کا جڑا نا اینڈ ہو گیا، کباڑ خانے چ پہنچ آئی ہے۔ آ کباڑ خانہ ہے، ایک پیچھے دروازہ، بیک سائڈ آج کا پچھلا سسٹم انجن والا، بس روز ہیں دوستوں، جس ٹائم بس پرانی ہو جاتی ہے اس کو کی حال ہوتا ہے، کتنا کتنا ظلم ہوتا ہے۔
ਮਜ਼ੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ।